تنقید عربی زبان کے لفظ نقد سے ماخذ ہے۔ اردو لغت میں تنقید کے معنی ہیں جانچ، پرکھ اور تمیز۔ ایسی جانچ پرکھ جو اچھے برے اور کھوٹے کھرے میں فرق واضح کرے۔ آل احمد سرور اپنے مضمون تنقید کیا ہے میں لکھتے ہیں، تنقید دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ کر دیتی ہے۔ تنقید وضاحت ہے، تجزیہ ہے، تنقید قدریں متعین کرتی ہے، ادب اور زندگی کو ایک پیمانہ دیتی ہے۔ تنقید انصاف کرتی ہے، ادنا اور اعلیٰ، جھوٹ اور سچ، پست اور بلند کے معیار کو قائم کرتی ہے۔ ڈاکٹر سید عبداللہ کے مطابق، کسی موجود مواد کی خوبی یا برائی، حسن و قباح اور جمال و بدصورتی کے متعلق چھان بین کرنا اور اس پر فیصلہ دینا نقاد کا کام ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر نگیندر کے مطابق، ادب میں تنقید کا مطلب ہے کسی ادبی تخلیق کا ہمہ گیر جائزہ۔ پروفیسر رشید امجد کے مطابق، تنقید سیدھے سادے معنوں میں کسی ادب پارے کی خوبیوں اور کمزوریوں کا مطالعہ ہے۔ تنقید سے علم و فن کی نئی راہیں دریافت ہوتی ہیں، نئی حقیقتیں ابھرتی ہیں اور نئے انکشافات جنم لیتے ہیں۔